سے جانب مردان میں اسٹیج اداکارہ کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا. مقدمے میں نامزد ملزم پشتو گلوکارہ غزالہ جاوید کے قتل میں بھی نامزد رہا ہے. شہاب اکبر کی رپورٹ. مردان کی اسٹیج اداکارہ قتل کر دی گئی. شیخ ملتون کے علاقے میں تین ملزمان گھر میں گھسے. اداکارہ کو اپنے ساتھ تقریب میں جانے کے لیے کہا. 22 سالہ سنبل نے انکار کیا. تو میں ہوئی اور پھر گولیاں چل گئی. اداکارہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئی. دیو سر سخلا والے ودا ولا نتلا سیدا نتلا بس دین سیف شاو تا سی اوخو کوئی اعظم آئی کون معلوم کرے دی بس پم پس غر وخی جوالو بس ما دا لوری وشتا. مالک مکان کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا جس میں جہانگیر خان سمیت تین افراد نامزد کیے گئے جو مقتول پشتو گلوکارہ غزالہ جاوید کے کیس میں بھی نامزد تھے. پولیس نے مفرور ملزمان کی گرفتاری کے لیے کاروائی شروع کر دی. شہاب اکبر، سما، مردان.